अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको लेकर जा रहे हैं एक ऐसे मुल्क के सफ़र पर जो ना सिर्फ मुसलमानों का रूहानी मरकज़ है बल्कि दुनिया की मईशत और सियासत में भी अपनी अलग पहचान रखता है। ये वो सरजमीन है जहाँ दुनिया की सबसे बड़ी इबादतगाहें मौजूद हैं, जहाँ लाखों लोग हर साल हज और उम्रा की सादत हासिल करने आते हैं। यहाँ का सहरा, यहाँ का तेल, यहाँ की बादशाहत और यहाँ के कवानीन सब अपनी मिसाल आप हैं। तो क्या आप जानते हैं कि सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा दौलत कहाँ से आती है? क्या आप जानते हैं कि यहाँ के बादशाह को कितना इख्तियार हासिल है? क्या आप जानते हैं कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के ताल्लुकात कैसे हैं, और ये भी कि पाकिस्तानी वहाँ जाकर सबसे ज़्यादा कौन से काम करते हैं? तो नाज़रीन, चलिए शुरू करते हैं सऊदी अरब का ये दिलचस्प सफ़र। सऊदी अरब का तारुफ। सऊदी अरब मगरबी एशिया में वाक़या एक बड़ा मुल्क है। ये खिलजी खित्ते का सबसे अहम मुल्क समझा जाता है। इसका कुल रकबा करीबन 21 लाख मुरबा किलोमीटर है, यानी ये यूरोप के बड़े बड़े ममालिक को मिलाकर भी बहुत ज़्यादा है। यहाँ की सरहदें कई ममालिक से मिलती हैं। शुमाल में इराक़ और अर्दन, मशरक़ में खिलिज फ़ारस और कतर, जनूब मशरक़ में मुत्तहिदा अरब अमारात और ओमान, जबकि जनूब में यमन वाक़या है। हुकूमत और बादशाह। सऊदी अरब एक बादशाही निज़ाम वाला मुल्क है। यहाँ के मौजूदा बादशाह शाह सुलेमान बिन अब्दुल अज़ीज़ अल सऊद हैं, जबकि वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान, जो कि आजकल दुनिया भर में मशहूर है। मोहम्मद बिन सलमान को MBS के नाम से भी जाना जाता है और ये सऊदी अरब के मुस्तकबिल के मामार माने जाते हैं। मजहबी अहमियत। सऊदी अरब दुनिया भर के मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा मुक़द्दस सरज़मीन है। यहाँ मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा मौजूद है। मक्का में खाना काबा है, जहाँ दुनिया भर के मुसलमान रोज़ाना 5 वक्त रुख करके नमाज़ पढ़ते हैं। मदीना में मस्जिद नबवी है, जहाँ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। यही वजह है कि सऊदी अरब को दिल इस्लाम कहा जाता है। मईशत और तेल की दौलत। सऊदी अरब की मईशत का सबसे बड़ा इन्हिसार तेल पर है। दुनिया के सबसे ज़्यादा तेल के ज़खायर सऊदी अरब में पाए जाते हैं। यही वजह है कि यह मुल्क दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार होता है। अरामको। सऊदी अरामको दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल कंपनी है जो सऊदी अरब के पास है, और यह कंपनी खरबों डॉलर की मालियत रखती है। जदीद तरक्की और विजन। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने एक नया मंसूबा शुरू किया है जिसे विजन 2030 कहा जाता है। इस मंसूबे के तहत सऊदी अरब को एक जदीद और तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने की कोशिश की जा रही है। जदीद शहरियों की तामीर और तरक्की, गैर मुल्की सरमायाकारी और सियाहत को बढ़ाने के लिए कई मंसूबे चल रहे हैं। इनमें सबसे मशहूर है NEOM सिटी, यानी नियाम सिटी, जो एक मुस्तकबिल का जदीद तरीन शहर होगा। पाकिस्तानियों का किरदार। सऊदी अरब में लाखों पाकिस्तानी काम करते हैं। यहाँ पाकिस्तानी सबसे ज़्यादा कंस्ट्रक्शन, ड्राइविंग, इंजीनियरिंग, तिब और बिजनेस में काम कर रहे हैं। पाकिस्तानी मेहनत कश सऊदी अरब की मईशत का एक अहम हिस्सा समझे जाते हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात। पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात हमेशा मजबूत रहे हैं। सऊदी अरब ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की हमेशा मदद की है। पाकिस्तानी फ़ौज और सऊदी अरब फ़ौज के दरमियान भी गहरे ताल्लुकात हैं। करेंसी। सऊदी अरब की करेंसी सऊदी रियाल SAR है। एक रियाल पाकिस्तानी रुपये करीबन 74 रुपये के बराबर है। रेट वक्त के साथ बदलता रहता है। जदीद नाइट लाइफ और सियाहत। सऊदी अरब माजी में नाइट लाइफ के लिए मशहूर नहीं था, लेकिन अब हालात बदल रहे हैं। जदीद क्लब्स, रेस्टोरेंट्स और तफरीह मकामात खोले जा रहे हैं। रियाद, जद्दा और दमाम जैसे शहर तेज़ी से दुनिया के जदीद शहरों की सफ़ में शामिल हो रहे हैं। कौमी खेल। सऊदी अरब का कौमी खेल फ़ुटबॉल है। यहाँ के लोग फ़ुटबॉल को बहुत पसंद करते हैं और सऊदी अरब टीम कई बड़े मुकाबलों में हिस्सा ले चुकी है। सऊदी अरब जाने का तरीका। पाकिस्तान से सऊदी अरब जाना बहुत आसान है। ज़्यादातर लोग यहाँ हज और उम्रा के लिए जाते हैं, लेकिन वर्क वीज़ा और विज़िट वीज़ा पर भी लाखों पाकिस्तानी सऊदी अरब में मौजूद हैं। दिलचस्प हक़ाइक़। सऊदी अरब में कोई दरिया नहीं है। दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद उल हराम यहाँ वाक़या है। दुनिया की सबसे ऊंची इमारत जद्दा टावर भी सऊदी अरब में तामीर हो रही है। सऊदी अरब में औरतों को पहले गाड़ी चलाने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन अब कानून बदल चुका है। सऊदी अरब में तालीम। सऊदी अरब का निज़ाम तालीम पर काफ़ी ज़ोर देता है। सऊदी अरब में तालीम पर बहुत ज़ोर दिया जाता है। यहाँ का तालीमी निज़ाम ज़्यादातर इस्लामी तालीमात और जदीद साइंस और टेक्नोलॉजी पर मबनी है।
سعودی حکومت تعلیم پر سالانہ اربوں ڈالر خرچ کرتی ہے۔ اسکول سے لے کر یونیورسٹی تک تعلیم زیادہ تر مفت فراہم کی جاتی ہے۔ لاکھوں طلبہ بغیر فیس کے پڑھ رہے ہیں۔ لڑکوں لڑکیوں کے لیے علیحدہ تعلیمی ادارے ہوتے ہیں۔ مشہور یونیورسٹیز میں کنگ سعود یونیورسٹی ریاض، کنگ فہد یونیورسٹی آف پیٹرولیم اینڈ منرل تہران، کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی جدہ۔ جدید تعلیم اور ریسرچ۔ سعودی عرب نے حالیہ سالوں میں ٹیکنالوجی، ریسرچ اور سائنس پر بہت توجہ دی ہے۔ دنیا کی مشہور ریسرچ یونیورسٹی کنگ عبداللہ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بھی یہیں ہے۔ ماضی میں خاتون کے لیے تعلیم محدود تھی، لیکن اب حالات بدل گئے ہیں۔ آج سعودی خواتین اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہی ہیں اور میڈیکل، انجینئرنگ، بزنس سمیت ہر شعبے میں آگے بڑھ رہی ہیں۔ سعودی عرب میں ہزاروں غیر ملکی طلبہ بھی پڑھتے ہیں، جن میں پاکستانی طلبہ کی بڑی تعداد آباد ہے۔ سعودی حکومت کئی ملکوں کے طلبہ کو اسکالرشپ بھی دیتی ہے تاکہ وہ یہاں آ کر پڑھ سکیں۔ موجودہ آبادی۔ سعودی عرب کی کل آبادی قریباً 34 ملین کے قریب ہے۔ یہاں آبادی کی اکثریت بڑے شہروں میں رہتی ہے جیسے ریاض، جدہ، دمام، مکہ، مدینہ۔ مذہبی لحاظ سے سب سے مقدس شہر۔ غیر ملکی آبادی۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کی بہت بڑی تعداد رہتی ہے۔ کل آبادی کا قریباً 40% حصہ غیر ملکیوں پر مشتمل ہے۔ ان میں سب سے زیادہ پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی، مصری اور فلپائنی شامل ہیں۔ صرف پاکستانی کمیونٹی کی تعداد سعودی عرب میں 25 لاکھ سے زیادہ ہے۔ شراب پر پابندی۔ سعودی عرب دنیا کے چند ممالک میں سے ہے جہاں شراب پینا یا بیچنا مکمل طور پر ممنوع ہے۔ سب سے پرانا قبیلہ۔ سعودی عرب میں رہنے والے بہت سے قبائل ہزاروں سال پرانے ہیں۔ ان میں سب سے زیادہ مشہور قبیلہ قریش ہے جس میں رسول اکرم بھی پیدا ہوئے۔ سعودی عرب میں دنیا کے سب سے بڑے ایئرپورٹس میں سے ایک ہیں کنگ فہد انٹرنیشنل ایئرپورٹ دمام، جس کا رقبہ قریباً 780 مربع کلومیٹر۔ یہ رقبہ پورے بحرین ملک کے سائز سے بھی بڑا ہے۔ اونٹوں کی سرزمین۔ سعودی عرب میں اونٹوں کی بڑی تعداد پائی جاتی ہے۔ یہاں سالانہ اونٹوں کی روڈ، اونٹ فیسٹیول، اونٹوں کی دوڑ منعقد ہوتا ہے، یہاں تک کہ کچھ اونٹوں کی قیمتیں لاکھوں ڈالر تک پہنچ جاتی ہے۔ بجلی کا مفت استعمال۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب میں کئی دہائیوں تک مقامی شہریوں کو بجلی اور پانی مفت فراہم کیا جاتا ہے؟ اگرچہ اب اصلاحات ہو چکی ہیں، لیکن آج بھی سہولیات بہت سستی ہیں۔ حج کی سب سے بڑی معیشت۔ حج اور عمرہ سعودی عرب کی معیشت کا ایک بڑا حصہ ہیں۔ سالانہ اربوں ڈالر صرف حجاج کرام کی سہولیات، ہوٹل انڈسٹری، ٹرانسپورٹ اور روٹ ٹورسٹ سروسز سے آتے ہیں۔ کاروں کی سب سے بڑی مارکیٹ۔ سعودی عرب مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی گاڑیوں کی مارکیٹ ہے۔ یہاں زیادہ تر لوگ ٹویوٹا، نسان اور لینڈ کروزر پسند کرتے ہیں۔ دنیا کا سب سے بڑا اسٹیڈیم۔ ریاض میں موجود کنگ فہد انٹرنیشنل اسٹیڈیم کو صحرا کا موتی کہا جاتا ہے اور یہ دنیا کے سب سے بڑے اسٹیڈیمز میں سے ایک ہے۔ کلچر اور میوزک فیسٹیول۔ سعودی عرب میں اب کلچرل سرگرمیاں تیزی سے بڑھ رہی ہیں۔ ریاض سیزن کے نام سے سالانہ ایونٹ ہوتا ہے جس میں میوزک شوز، ڈرامے اور انٹرٹینمنٹ شامل ہیں۔ تیل سے پہلے کی زندگی۔ تیل دریافت ہونے سے پہلے سعودی عرب ایک غریب صحرا تھا۔ لوگ زیادہ تر تجارت، کھجوروں کی کاشت اور اونٹوں کے ذریعے زندگی گزارتے تھے، لیکن 1938 میں تیل دریافت ہوتے ہی یہ ملک دنیا کے امیر ترین ممالک میں شامل ہو گیا۔ سعودی عرب 1945 میں اقوام متحدہ میں شامل ہوا اور یہ مشرق وسطیٰ کے ان چند ممالک میں سے ہے جن کا عالمی سیاست پر بڑا اثر ہے۔ سعودی عرب میں مکہ مدینہ کو ملانے والی حرمین ایکسپریس ٹرین چلتی ہے جو 300 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے دوڑتی ہے۔ شاپنگ اور مال۔ سعودی عرب میں دنیا کے سب سے بڑے مالز ہیں۔ ریاض کا کنگڈم سینٹر مال اور جدہ کے مالز اپنے شان و شوکت کے لیے مشہور ہیں۔ سعودی عرب نے جدید ہائی وے نیٹ ورک بنایا ہے جو ملک کے بڑے شہروں اور حج کے راستوں کو آپس میں جوڑتا ہے۔ شاہی خاندان السعود۔ سعود عرب کا شاہی خاندان دنیا کے سب سے بڑے اور طاقتور خاندانوں میں شمار ہوتا ہے۔ السعود خاندان کے افراد کی تعداد ہزاروں میں ہے اور ان کے پاس کھربوں ڈالر کی دولت ہے۔ شاہی خاندان دنیا کے مہنگے ترین محلات، لگژری کارز، پرائیویٹ جیٹ اور یخت بستہ محل نما رہائش گاہوں کے مالک ہیں۔ بگاٹی، رولز رائس، فراری، لیمبورگینی جیسی گاڑیاں ہیں۔ کچھ شہزادے اپنی گاڑیوں کو سونے سے ڈھکواتے ہیں۔ شاہی خاندان کے پاس اپنے پرائیویٹ بوئنگ 747 اور ایئر بس A380 ہیں جو محلات کی طرح ڈیزائن کیے گئے ہیں۔
تو ناظرین، آپ کو آج کی ڈاکیومنٹری کیسی لگی؟ کیا آپ بھی سعودی عرب کے بارے میں پہلے سے زیادہ جان گئے؟ اپنی رائے ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور مزید ایسی معلوماتی ڈاکیومنٹریز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔